ناظرین آداب، آپ دیکھ رہے ہیں لازوال، میں ہوں آپ کا میزبان نریندر سنگھ ٹھاکر۔ ناظرین، کوئی کسی کے حصے کی نہیں کھاتا، بلکہ بھگوان ہی سب کو کھلاتا ہے۔ تو آج ہم آپ کو ایک ایسے ہی شخص سے ملاتے ہیں جو بچپن سے ہی مایور ہیں۔ ان سے ہم جانیں گے کہ کس طرح کی ان کو جو ہے مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جی، آپ کا نام؟ اوم پرکاش۔ کہاں کے رہنے والے ہیں آپ؟ یوپی کے رہنے والے ہیں، اتر پردیش۔ یوپی کون سی جگہ؟ سلطان۔ جی، آپ کی اگر بات کریں تو آپ بچپن سے ہی اس طرح سے مطلب مایور ہیں، اور آپ کو کس طرح کی مشکلاتوں کا کوئی سامنا کرنا پڑتا ہے؟ مشکلات کا سامنا چلنے پھرنے سے محتاج ہیں۔ جی ہاں، کوئی پانی سانی دے تک پانی پاتے ہیں، بھر تو محنت تو کر ہی نہیں سکتے، کسی دوسرے کے مطلب چل رہے ہیں، ہم بھی کسی کے سہارے ہم بھی چل رہے ہیں، سیوا کر رہا ہے، کوئی بھی دے رہا ہے، کھا رہا ہے، کھا رہا ہے۔ کیا آپ کو ایسا محسوس نہیں کرتے کہ خدا، اگر میں بھی اگر باقی لوگوں کی طرح ہوتا تو میں کچھ کر پاتا؟ محسوس تو ہوتا سر، پھر کیا کیا جائے، خدا کے بھگوان کے سامنے جو کیے وہی اچھا کیے ہیں۔ مطلب آپ محسوس کرتے ہیں اس چیز کو؟ محسوس تو ہوتا ہے سر۔ جی، تو آپ یو پی سے یہاں کیسے پہنچے جموں تک؟ جموں تک پہنچ گئے، ایسے یاترا کرنے آئے ماتا رانی کا، پہنچ گئے، آتے ہیں جاتے ہیں، آتے جاتے رہتے ہیں ماتا رانی درشن کرنے کے لیے۔ اچھا، تو وہاں آپ کو کوئی یہاں پہ لاتا ہے، مطلب اپنے وہاں کا کوئی ریلیٹو وغیرہ لاتا ہے یا خود اکیلے چلے آتے ہیں؟ نہیں، کوئی نہیں لاتا سر، میں ٹرین میں بیٹھ کے اپنے آپ آ جاتا ہوں، ٹرین میں بیٹھ کے چلا جاتا ہوں۔ اچھا، آنا جانا کوئی لاتا نہیں، ہم کو اپنے آتا جاتا ہوں۔ ابھی آپ کو رہنے کے لیے یہاں پہ کوئی دقت تو نہیں ہے؟ آپ کیونکہ اگر آپ کی بات کریں تو ہم کافی دنوں سے آپ کو یہاں پہ دیکھ رہے تھے، تو ہم نے سوچا کیوں نہ ان سے ایک بار جو ہے بات چیت کی، کیونکہ آپ یہاں پہ ہی کھلے عام آسمان کے نیچے ہی چوبیس گھنٹے ہمیں نظر آتے ہیں، چاہے ہم رات کو جب یہاں آتے ہیں کہیں تو بھی آپ ایسے ہی دکھتے ہیں ہمیں۔ ہاں صاحب، رہنے کے لیے تو کھلے آسمان کے نیچے ہی رہنا پڑتا ہے۔ تو رات کو مطلب سونے کے لیے ایسا کوئی بھی آشرم یہاں پہ نہیں ہے نا؟ نہیں سر، ترپال ورپال ٹانگ کے سو جاتے ہیں۔ کوئی ٹھنڈ وغیرہ نہیں لگتی سردیوں کے دنوں میں؟ لگتی ہے ٹھنڈ وغیرہ، تو کمبل میں کوئی دے جاتے ہیں تو اڑنے بچھانے کا ہو جاتا ہے، ٹھنڈ تو لگتی ہے سر۔ کھانا شانا کیسے بناتے ہیں آپ؟ کھانا ادھر ادھر سے لے جاتے ہیں، ڈھابے سے خرید کے لے جاتے ہیں، کبھی بیٹھے بیٹھے کیا بنائیں گے، اسی لیے کھانا نہیں۔ پیسے کون دیتے ہیں ڈھابے سے؟ پیسے کہاں سے، کیونکہ آپ کچھ کام سے کمائی تو کر نہیں سکتے؟ نہیں، پیسے نہیں لیتے، دے دیتے ہیں ایسے ہی۔ اچھا، کھا لو بھائی یار، دو روٹی کھا لو، دے دیتے، پیسے نہیں لیتے۔ گھر میں اور کون کون ہے؟ گھر میں بھائی، بہن، ماں، بھائی، سب پریوار۔ وہ بھی ایسے ہی ہیں یا کیا؟ نہیں نہیں، ایسا نہیں، صحیح ہیں۔ اچھا، مطلب وہ ٹھیک ہے، فٹ ہے۔ وہ کیا کیا کرتے ہیں بتائیں گے؟ کیا کرتے ہیں، محنت مزدوری، گاؤں میں کرتے ہیں، اور کیا، گاڑی بھی اوڑی لگاتے ہیں۔ نہیں، وہ آپ کو اوڑی کہتے ہیں کہ یہاں پہ اتنی دور آپ مت جاؤ، کیونکہ جو جہاں سے یوپی کی بات کی جائے تو یوپی کافی زیادہ دور ہے۔ کہتے ہیں کیا کریں گے، ان کو بولتا ہوں میں وہاں پہ ٹھیک ہوں، رہتا ہوں، مجھے اپنا کھانا وہیں ان کو مل رہا، آتا جاتا ہوں گھر بھی، اور کہتے ہیں ان کے پاس بھی رہتا ہوں، ادھر بھی آ جاتا ہوں۔ وہاں پہ کتنی دیر کے لیے جاتے ہیں آپ؟ جاتے ہیں دو تین مہینے کے لیے، جب جاتے ہیں لگاتار رہ جاتے ہیں، گھر آئے ہوتے ہیں، جب ادھر آتے تو ادھر ہی رہ جاتے ہیں دو چار مہینے، جیسے مطلب کوئی وہ نہیں کہتے وہ چلے جاتے ہیں۔ ابھی آپ سرکار کو کیا میسج دینا چاہیں گے اپنی جانب سے، کیا کہیں گے سرکار کو، کیا کوئی آپ جیسے لوگوں کی کوئی مدد ہونی چاہیے؟ ہونی تو چاہیے سر، مدد تو ہونی چاہیے، سرکار مدد کرے گی تو ہوگا، نہیں کرے گی تو جیسے تو زندگی کٹی ہی رہی، چلی ہی رہی گاڑی ہے، باقی سرکار کے اوپر ہے، دیا کرے گا تو دے گا ہم لوگوں کو، تو ہم بھی چین کے سانس میں جئیں گے، اچھے سے رہیں گے، ہے نا سر، یہی کر سکتے ہیں ہم جو بنے گا۔ جی، شکریہ۔ تو ناظرین، یہ تھے یوپی سے ہمارے ساتھ اوم پرکاش جی، جن کا یہ کہنا ہے کہ انہیں مشکلات تو فی الحال کوئی درپیش نہیں ہیں، کیونکہ ہمارے جموں کے لوگ بھی کافی اچھے ہیں، جو ان کو کہیں بھی اگر یہ جاتے ہیں تو ان کو ضرور کھانا وغیرہ یا 10-20 روپے دے کے ہی جاتے ہیں، جس سے یہ اپنا یہاں پہ فی الحال کے لیے گزارا کر رہے ہیں، اور کسی ابھی تک تو مشکلات درپیش نہیں ہے۔ لیکن اگر رات کو سونے کی بات کریں تو ایسا ان کے پاس کوئی بھی آشیانہ یا کچھ نہیں ہے، کیونکہ اوپر تروال وغیرہ ہی لگاتے ہیں اور اسی کے نیچے جو ہے اپنی رات گزارتے ہیں یہ لوگ۔ اور ساتھ ہی انہوں نے سرکار سے بھی یہ اگر گزارش کی ہے کہ سرکار اگر کسی قسم کی ان کی کوئی مدد کر سکتی ہے تو وہ سرکار کو آگے آنا چاہیے، اور ان لوگوں کی جو بھی ان کو سہولیات فراہم کروائی جا سکتی ہیں وہ جلد سے جلد کروائی جائے، تاکہ انہیں بھی جو ہے کسی طرح کی مشکلات ہیں وہ درپیش نہ ہوں۔ تو ناظرین، ایسے ہی لوگوں سے ہم آپ کو لگاتار ملاتے رہتے ہیں، اور ہماری یہی کوشش رہتی ہے کہ ہمارے چینل کے مادھیم سے جو بھی لوگوں کے مسائل ہیں وہ سرکار تک پہنچے اور ان کا مسئلہ جو ہے وہ حل کیا جائے۔ تو ناظرین، مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے لازوال نیوز۔ اپنے میزبان نریندر سنگھ ٹھاکر کو دیجیے اجازت جموں سے۔
لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔